बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 अक्टूबर 2020 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं और लेटेस्ट अपडेट से बाखबर रहना चाहते हैं और बदलते हालात पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स का नोटिफिकेशन पहुँच सके। खबर शामिल करते हैं शाम की सबसे पहली। सॉफ्ट ड्रिंक कंपनी पर 10 मिलियन रियाल का जुर्माना। सऊदी जनरल अथॉरिटी फॉर कंपटीशन ने कहा है कि सॉफ्ट ड्रिंक फरोख्त करने वाली मारूफ कंपनी पर कंपटीशन के कानून की 2 खिलाफ वर्जियों पर 10 मिलियन रियाल का जुर्माना किया गया है। ये कंपनी सॉफ्ट ड्रिंक की फरोख्त और पैकिंग में सरगर्म है। अखबार 24 के मुताबिक जनरल अथॉरिटी फॉर कंपटीशन ने कहा है कि कंपनी पर 10 मिलियन रियाल जुर्माना किया गया है। कंपनी ने पहली खिलाफ वर्जी ये की कि मखसूस इक्तसादी सरगर्मी की अंजाम दही से कबल अथॉरिटी की मंजूरी ज़रूरी थी। कंपनी ने मंजूरी ना लेकर कंपटीशन सिस्टम की खिलाफ वर्जी की। दूसरा इल्ज़ाम कंपनी पर यह था कि उसने सॉफ्ट ड्रिंक की पैकिंग से मुतल्लिक जुग्राफियाई तकसीम की पाबंदी नहीं की। ये इल्ज़ाम भी कंपनी पर साबित हो गया था। जनरल अथॉरिटी फॉर कंपटीशन ने कहा कि कंपनी ने अपने खिलाफ जुर्माने के फैसले को महकमा जाती अदालत के सामने चैलेंज किया। ताहम अदालत ने तादीबी कमेटी के फैसले की हमायत करते हुए वाज़ेह कर दिया कि कंपनी दोनों मुबैना खिलाफ वर्जियों की मुर्तकब हुई है। इसके बाकायदा सबूत रिकॉर्ड पर आ चुके हैं और हर खिलाफ वर्जी पर उसे 5 मिलियन रियाल जुर्माने की सज़ा सुनाई गई। बड़ी अपडेट शामिल करेंगे। सऊदी अरेबियन एयरलाइन ने रिजर्वेशन में ऑनलाइन तब्दीली की सहूलत। सऊदी अरेबियन एयरलाइन ने रिजर्वेशन ऑनलाइन तब्दील करने का तरीक़ाकार जारी किया है। आदल वेबसाइट के मुताबिक अल सऊदिया ने वेबसाइट पर जारी बयान में कहा कि माजी में इस हवाले से मुसाफिरों को दुश्वारियां पेश आती थीं, अब उन्हें हल कर दिया गया है। रिजर्वेशन में तब्दीली बेहद आसान हो गई है जो ऑनलाइन की जा सकती है। अब मुसाफिर को रिजर्वेशन में तब्दीली के लिए सऊदी अरेबियन एयरलाइन के ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है। अल सऊदिया ने बयान में कहा कि जो लोग रिजर्वेशन में तरमीम कराना चाहते हैं वो अल सऊदिया की सर्विस के मेन पेज पर जाएँ जहाँ परवाज़ों की तफसीलात होंगी। बोर्डिंग पास के इजरा और परवाज़ों की तफसीलात वाले खाने होंगे। रिजर्वेशन नंबर दर्ज करें, फैमिली नाम या अपना लक़ब तहरीर करें, रिजर्वेशन की तफसीलात सामने आ जाएंगी। साथ ही रिजर्वेशन में तब्दीली का ऑप्शन भी आएगा। आपने रिजर्वेशन के लिए मुनासिब वक्त का इंतखाब करें। रिजर्वेशन का कन्फर्मेशन साबका तारीख वाली फ़ीस पर ही होगा, कोई इजाफी फ़ीस तरमीम के हवाले से नहीं ली जाएगी। अल सऊदिया ने यह सर्विस मुफ्त फराहम की है। आप रिजर्वेशन के नंबर से परवाज़ के हवाले से मालूमात भी ले सकते हैं। वाज़ेह रहे कि मुसाफिरों ने सवाल किया था क्या वो अल सऊदिया की परवाज़ों पर रिजर्वेशन में तरमीम ऑनलाइन कर सकते हैं, आया रिजर्वेशन में तब्दीली की कोई फ़ीस होगी। मुसाफिरों का कहना था कि बाज़ औक़ात इंतहाई मजबूरी की वजह से सफ़र का प्रोग्राम मनसूख या मुलतवी या तब्दील करना पड़ जाता है। एमिरेट्स एयरलाइन का लॉयल्टी प्रोग्राम मेंबर्स के लिए दुगना माइल्स का ऐलान। एमिरेट्स एयरलाइन और फ्लाई दुबई के अवार्ड याफ्ता लॉयल्टी प्रोग्राम एमिरेट्स स्काई अवार्ड्स ने 20 साल मुकम्मल कर लिए। इस मौके पर एमिरेट्स स्काई अवार्ड्स की जानिब से 10 गुना तक बुक की जाने वाली परवाज़ों पर दुगना टियर माइल्स की पेशकश की है। एमिरेट्स स्काई अवार्ड्स की प्रेस रिलीज़ के मुताबिक इस प्रोग्राम ने अपनी ब्रांड पार्टनरशिप में वसअत लाने के लिए सरमायाकारी में इजाफे के साथ जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की। लॉयल्टी प्रोग्राम मेंबर्स की तादाद दुनिया भर में अब तक 27 मिलियन तक पहुंच चुकी है, जबकि साल 2000 में बनने वाले 32,000 बानी मेंबर्स अब भी एक्टिव हैं। अपने आगाज़ की 20वीं सालगिरह के मौका पर शराइत व ज़वाबित के साथ एमिरेट्स एयरलाइन ने 10 दिसंबर तक किसी भी बुक शुदा फ़्लाइट पर दुगना टियर माइल्स पेश किया है जो 31 मार्च 2021 तक के सफ़र के लिए कारआमद होंगे। इसके अलावा बानी मेंबर शराइत व ज़वाबित के मुताबिक 10 दिसंबर तक किसी भी बुक शुदा परवाज़ पर दुगना टियर माइल्स हासिल कर सकेंगे जो 31 अगस्त 2021 तक के लिए वैलिड होगा। अगली खबर शामिल करते हैं। ख़वातीन तफ्तीशी एहलकारों ने ताइफ का मारूफ रेस्टोरेंट बंद करवा दिया। ताइफ म्यूनसिपलिटी की ख़वातीन तफ्तीशी एहलकारों ने शहर के मारूफ रेस्टोरेंट को सफाई के फुकदान और गैर मेयारी खाना फराहम करने पर बंद कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक ख़वातीन एहलकारों ने कहा कि रेस्टोरेंट में सफाई न होने की वजह से किचन में जगह जगह कॉकरोच और हशरात पाए गए। अमला सफाई के असूलों की पाबंदी से आज़ाद पाया गया और फराहम किए जाने वाले खाने में मेयार और सफाई का फुकदान था। म्यूनसिपलिटी का कहना है कि तफ्तीशी एहलकारों ने तमाम खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड करने के बाद उन्हें तस्वीर और वीडियो में महफूज कर लिया। ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद रेस्टोरेंट को सील कर दिया गया।
جبکہ مالکان پر سخت کارروائی کا مطالبہ کرتے ہوئے انہیں متعلقہ محکمے میں حاضر ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ طائف میونسپلٹی میں شعبہ خواتین کی سربراہ انجینئر حنوف البکمی نے کہا کہ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی صحت کی حفاظت کرنا ہماری اولین ذمہ داری ہے۔ ریاض میں لوٹ مار میں ملوث 5 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے کہا ہے کہ سیکیورٹی فورس نے دارالحکومت میں لوٹ مار کرنے والے 5 رکنی گروہ کو گرفتار کیا ہے۔ ای ٹرانسپورٹ اپلیکیشن منسلک افراد کو دھوکہ دے کر طلب کر کے لوٹا جا رہا تھا۔ سعودی خبرساز ادارے ایس پی اے کے مطابق پولیس کے معاون ترجمان نے بتایا کہ گروہ ایک سعودی وہ چاڈ اور اس کے علاوہ سوڈان کے 3 شہریوں اور افریقی ملک مالی کے 1 شہری پر مشتمل ہے۔ ترجمان نے لوٹ مار کی واردات کا طریقہ کار بیان کرتے ہوئے بتایا کہ یہ لوگ ہوم ڈیلیوری سروس اور ٹرانسپورٹ اپلیکیشن سے منسلک افراد کو بہانے سے بلاتے، مطلوبہ مقام پر پہنچنے کے بعد انہیں زد و کوب کرتے اور ان سے نقدی اور قیمتی اشیاء لوٹ لیتے تھے۔ ایک بڑی اہم اپڈیٹ شامل کریں گے کہ دبئی جانے والوں کے لیے وزٹ ویزا پر امارات جانے والے پریشانی سے کیسے بچیں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات پہنچنے پر کئی لوگوں کو کرونا کے بعد مشکلات کا سامنا ہے جو وزٹ ویزا پر گئے ہیں۔ کافی لوگ انڈیا سے اور پاکستان سے بھی سعودی عرب سعودی عرب آنے کے لیے وایا دبئی ہو کر آئے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی پاکستان کے لوگ تو ڈائریکٹ آ رہے ہیں، لیکن انڈیا کے کچھ لوگ وایا دبئی ہو کر آ رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں کچھ لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اور ان کو ان کے ملکوں میں واپس بھی بھیجا گیا تھا۔ تو وہ کیا طریقہ کار ہے جس سے آپ مشکلات سے بچ سکتے ہیں؟ تو اسی سلسلے میں کچھ چیزوں کا آپ کو وہ خیال رکھنا ہوگا۔ آپ کو وہ بتایا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات میں وزٹ ویزے پر آنے والے مسافروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے ساتھ اتنی رقم لائیں کہ جن سے ان کے دبئی میں قیام کے اخراجات پورے ہو سکیں۔ یہ رقم 2000 سے 9000 درہم تک ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وزٹ ویزے پر آنے والے مسافروں کے پاس واپس جانے کا ٹکٹ بھی ہونا چاہیے، اور متحدہ عرب امارات میں رہنے کے لیے ہوٹل کی بکنگ بھی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ مسافروں کو اگر ان کے پاس بہت زیادہ رقم ہوتی ہے وہ بھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن اگر آپ کے پاس بینک یا کریڈٹ کارڈ موجود ہو اور اتنی رقم موجود ہے تو بھی آپ کو جانے کی اجازت دی جائے گی۔ یہ چند احتیاطی تدابیر ہیں جو آپ کو کرنا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں محدود عمرہ پروگرام کا دوسرا مرحلہ اتوار 18 اکتوبر سے شروع ہو رہا ہے۔ اس میں 2,20,000 عمرہ زائرین اور 5,60,000 نمازی مسجد الحرام پہنچیں گے۔ مقدس مساجد کی انتظامیہ نے بیان میں کہا ہے کہ 14 روز تک جاری رہے گا یہ دوسرا مرحلہ۔ دوسرے مرحلے کے دوران مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے زائرین کو تمام مطلوبہ خدمات فراہم کی جائیں گی۔ اس کے لیے تیاریاں مکمل ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق عمرہ پروگرام کے دوسرے مرحلے کے تحت ہر روز 40,000 نمازی اور 15,000 عمرہ زائرین مسجد الحرام پہنچیں گے۔ یہ حرم مکی کی کل گنجائش کا 75% ہوں گے۔ اگرچہ سعودی عرب کی جانب سے عمرہ شریف اور اس میں نماز کی اجازت دی گئی ہے حرم شریف میں، تاہم یہ سہولت فی الحال سعودی عرب میں مقیم افراد کو حاصل ہے۔ اس سال لاکھوں افراد عمرہ کی سعادت سے محروم ہیں جن کی آنکھیں مقدس مقامات کی زیارت کو ترس گئی ہیں۔ تاہم اب دنیا بھر میں بیٹھے مسلمان مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے کسی بھی مقام کا براہ راست دیدار کر سکیں گے۔ العربیہ نیوز کے مطابق حرمین شریفین کی جنرل پریزیڈنسی نے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن یونٹ کے تعاون سے الحرمین الشریفین کے ایمان فروز مناظر 360 ڈگری کے زاویے کے ساتھ 24 گھنٹے نشر کرنے کے پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ اس منصوبے کا مقصد فکسڈ کیمروں کے ذریعے براہ راست حرمین کی نشریات کو منتقل کرنا اور 360 ڈگری زاویے پر دنیا بھر کے ناظرین کے لیے 24 گھنٹے کی بنیاد پر نشر کرنا ہے۔ حرمین پلیٹ فارم سے مربوط ہونے اور اسمارٹ فونز میں حرمین کے حوالے سے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے کسی بھی مقام کا براہ راست دیدار کیا جا سکتا ہے۔ اگلی بڑی خبر شامل کریں گے کرپشن کیسز، سرکاری اہلکار، تاجر اور غیر ملکی گرفتار، 193 ملین ریال برآمد کر لیے گئے۔ کنٹرول اینڈ اینٹی کرپشن کمیشن نے سرکاری اثر و نفوذ کے غلط استعمال اور سرکاری فرائض ادا کرنے کے لیے رشوت ستانی کے 889 کیسز میں 700 ملین ریال سے زیادہ کرپشن کے معاملات پکڑے ہیں۔ سعودی خبرساز ادارے ایس پی اے کے مطابق بدعنوانی کے معاملات میں وزارت دفاع، وزارت انصاف کے افسران، بلدیاتی کونسلوں کے عہدیداران، محکمہ ٹریفک اور کسٹم کے اہلکار، متعدد عام سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی ملوث ہے۔ 700 ملین ریال سے زیادہ بدعنوانی کے کیسز ریکارڈ پر آئے۔ ریاض پولیس نے موبائل سم کا غیر قانونی دھندا کرنے والے ایک مقیم غیر ملکی کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس نے بتایا کہ فلپائن کا ایک شہری ریاض کے ایک رہائشی محلے میں اساسی اشیاء کے شو روم کی آڑ میں موبائل سم کا دھندا کر رہا تھا۔
اس کے قبضے سے 1076 سم برآمد ہوئی، مختلف موبائل سعودی کمپنیوں کی تھی۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے اور اہم ترین اپڈیٹس کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔